فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا، فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا، خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے صحرا سجا، خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے صحرا سجا، مبارک آج ہے دولہا بنا، آج ہے دولہا بنا، مبارک دولہا بنا، دولہا بنا، دولہا بنا، دولہا بنا، اس کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، اس کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، از طفیل غوث و خواجہ از پے احمد رضا، جو اللہ کا ذکر کریں گے انشاءاللہ مشہور کلام پڑھتا ہوں، سماعت فرمائیے انشاءاللہ انشاءاللہ اب تو بس
جشن شادی جشن شادی جشن شادی جشن شادی مبارک ہو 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 جشن شادی مبارک ہو نوش میاں تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے ہر گھڑی تجھ پہ ہو فضل رب العلا تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے مبارک ہو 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 فضل رب سے اے پیارے تو دولہا بنا تیرے سر پہ اے پھولوں کا سہرا سجا فضل رب سے اے پیارے تو دولہا بنا تیرے سر پہ اے پھولوں کا سہرا سجا خوشبوئیں چار جانب بکھرتی رہے تیرے گلشن میں کلیاں مہکتی رہے خوشبوئیں چار جانب بکھرتی رہے ہر گھڑی تجھ پہ ہو رحمت کبریا ہر گھڑی تجھ پہ ہو رحمت کبریا سلامت ہے جشن شادی مبارک ہو نوش میاں تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے مبارک ہو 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 تیری زوجہ رہے عمر بھر اور اپنا ہے وہ سیرت فاطمہ تیری زوجہ رہے عمر بھر بہایا اور اپنا ہے وہ سیرت فاطمہ تیری عادت بنے سنت مصطفیٰ تیری جوڑی ہمیشہ سلامت شادی مبارک ہو نوش میاں تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے شادی مبارک ہو شادی مبارک مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو ایک دوجہ کے حامیوں ناصر بنو درمیان تیرے کو سلامت جشن شادی جشن شادی تیری جوڑی ہمیشہ سلامت نظر نہ لگے دولہا کو نظر نہ لگے نیک
تجھ کو نعمت ملے ساتھ حج کی بھی تجھ کو سعادت ملے ایک اولاد کی تجھ کو نعمت ملے ساتھ حج کی بھی تجھ کو سعادت ملے مسکراتا رہے تو یہی ہے دعا مسکراتا رہے تو یہی ہے دعا تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے جشن شادی مبارک ہو نوش میاں تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو رحمتوں کا رہے تجھ پہ سایہ صدا تجھ پہ چھائے نہیں رنجو غم کی گھٹا دو جہاں کی کرے مولا خوشیاں عطا تیری جوڑی ہمیشہ سلامت رہے دین کے راستے پر ہی چلتے رہو بے حیائی سے ہر لمحہ بچتے رہو نیک اعمال سے پاؤ رب کی رضا تیری جوڑی تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے جشن شادی مبارک ہو نوش میاں تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے شادی مبارک ہو شادی مبارک مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو ایک دوجہ کی عزت تو کرتا رہے ایک دوجہ کا حق بھی نبھاتا رہے ایک دوجہ کی عزت تو کرتا رہے ایک دوجہ کا حق بھی نبھاتا رہے رب سے کرتا ہے شوق فریدی دعا رب سے کرتا ہے شوق فریدی دعا تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے جشن شادی مبارک ہو نوش میاں تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے ہر گھڑی تجھ پہ ہو فضل رب العلا تیری جوڑی ہمیشہ سلامت ہے مبارک مبارک نظر نہ لگے دولہا کو نظر نہ لگے مبارک نظر نہ لگے دولہا کو نظر نہ لگے مبارک آپ کو بتاؤں کہ حضرت والا خود میں نے کہا کیا آغاز فرمایا خدا نے اپنی قدرت کا کیا عجیب نقشہ بنایا ہے خدا نے اپنی قدرت کا کیا عجیب نقشہ بنایا ہے کہیں پیدا کیا دلہن کہیں دلہا بنایا ہے کہیں پیدا کیا دلہن کہیں دلہا بنایا ہے یہ دونوں عرش عالم سے مقرر ہو کے آئے ہیں یہ دونوں عرش عالم سے مقرر ہو کے آئے ہیں خدا نے اپنی قدرت سے ارباز اور مدیحہ کو ملایا ہے یہ دونوں عرش عالم سے مقرر ہو کے آئے ہیں یہ دونوں عرش عالم سے مقرر ہو کے آئے ہیں خدا نے اپنی قدرت سے ارباز اور مدیحہ کو ملایا ہے مہمان سے رونق ہے مہمان سے عزت ہے مہمان سے رونق ہے مہمان سے عزت ہے آ جائے شادی میں تو اللہ کی رحمت ہے آ جائے شادی میں تو اللہ کی رحمت ہے سارے احباب دعا دے رہے ہیں دل سے یہ بار بار سارے احباب دعا دے رہے ہیں دل سے یہ بار بار تا عمر سلامت رہے دلہا دلہن کا پیار تا عمر سلامت رہے دلہا دلہن کا پیار اللہ کا فضل ہے عنایت رسول کی اللہ کا فضل ہے عنایت رسول کی یہ محفل نکاح کی ہے برکت رسول کی
یہ محفل نکاح کی ہے، برکت رسول کی، امید ہے کہ آپ سب تشریف رکھیں گے، امید ہے کہ آپ سب تشریف رکھیں گے، دعوت قبول کرنا ہے سنت رسول کی، دعوت قبول کرنا ہے سنت رسول کی۔ آپ تمام حضرات درخواست ہیں کہ آپ تمام حضرات بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ تشریف رکھیں، خطبہ نکاح کا آغاز ہونے جا رہا ہے، کیونکہ خطبہ نکاح سننا بھی عبادت ہے، لہذا آپ تمام حضرات سکون اطمینان کے ساتھ تشریف رکھیں اور خطبہ نکاح سماعت فرمائیں۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومأوانا وملجانا ونور عيننا وشفاء صدورنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا، وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني، وقال عليه الصلاة والسلام إن أعظم النكاح بركة أيسره معونة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته وبارك وسلم أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ جل شانہ کے حکم کے مطابق اور حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت و شریعت مطہرہ کے موافق جناب ایم شبیر خان صاحب کی وکالت، جناب پی غوث خان صاحب گواہ اول، جناب ایس محبوب بادشاہ صاحب گواہ ثانی، یہ ایک وکیل اور ان دونوں گواہوں کے روبرو 40/3 گرام بشکل سونے کی زیور کی صورت میں مہر معجل کی صورت کیا ہے ادا کی جا رہی ہے، یہ مہر معجل ہے، اس مہر کے عوض جناب محال صادق علی صاحب کی دخترین ایک اختر محال مدیحہ کا نکاح آپ کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ حضرت صاحب قبلہ حضرت خواجہ بھنگیش محمد اشرف علی عرف آصف علی صاحب دامت برکاتہم کے فرزند انجمن جناب بھنگیش محمد ارباز علی عرف نصیر الدین شاہ چشتی القادری
صاحب کے نکاح میں دیا گیا اور نکاح کر دیا گیا کہ آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. اس نکاح کو، اس بیوی کو، اس مہر کو آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ تعالی میں نے قبول کیا. بارک اللہ لک و بارک اللہ علیک و جمع بینکما فی خیر، جمع اللہ شملکما و اسعد جدکما و بارک علیکما و اخرج منکما کثیرا طیبا. ہلکا ایک مرتبہ آواز بلا درود شریف پڑھی. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد تعالی علیہ وسلم. آئیے چند اشعار میں ہمارے دوست اور سانحہ خانہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارباز بھائی کا سہرا پڑھنا چاہتا ہوں. اللہ کے گھر والوں کا میں خدمت کرتا ہوں اور میں خوش نصیب ہوں کہ غوث پاک الحمدللہ کی خدمت کرنے کا ہم یا اللہ ہم سب کو بار بار خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سندنا مولانا محمد بارك وسلم
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ربنا تقبل منا الفاتحة قد قال الله تبارك وتعالى في شأن أزمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على العالمين ایک اور نیک ہو کر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین دونوں میاں بیوی کو ایک دوسرے کو سمجھ کر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین ان دونوں میاں بیوی کو اس نکاح کو ذریعہ بنا کر نیک اور صالح طاقت تندرست لمبی حیات با اخلاق ماں باپ کے فرما بردار والی اولاد کو ان کو نصیب فرما یا الہ العالمین ان دونوں میاں بیوی ان کی پوری زندگی خوشحالی کے ساتھ پیار و محبت کے ساتھ ایک دلی کے ساتھ مل جل کر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین اس ٹوٹی پھوٹی دعا کو محض تیرے اپنے فضل کرم سے حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے حضرت میں تجھ دعا کو قبل فرما جزا اللہ عن محمد ما هو عقله صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین ہمارے مولانا صاحب دعا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء على نبينا عليهما الصلاة والسلام اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة وهاجر على نبينا عليهما الصلاة والسلام اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا موسى وصفور على نبينا عليهما الصلاة والسلام اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا سليمان وبلقيس عليهما الصلاة والسلام اللهم ألف بينهما كما ألفت بين حضرت محمد مصطفى رسول صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وأجمل الصديق رضي الله تعالى عنهما اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي بن المرتضى وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے یا الہی کربلا رج شہید کربلا کے واسطے یا الہی کربلا رج شہید کربلا کے واسطے یا الہی کر مشکل آسان شہ مشکل کشا کے واسطے یا الہی قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا یا الہی قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا حضر عبد القادر حضرت غوث الورا کے واسطے حضر عبد القادر حضرت غوث الورا کے واسطے یا الہی چشتی گر چشتی رکھ چشتیوں میں اٹھا یا الہی چشتی گر چشتی رکھ چشتیوں میں اٹھا حضرت خواجہ معین الدین حضرت اجمیری میاں کے واسطے اے مالک کائنات ہم سب کے گناہوں کی مغفرت فرما مالک ہماری ہر بڑی چھوٹی خطاؤں کو معاف فرما مالک ہم سب کو نیک راستے پر چلا مالک ہمیں گناہوں سے حفاظت فرما اے خداوند قدوس ہم سب کو تیرا سچا بندہ بنا اور ہمیں تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در پاک کا سچا غلام بنا اے مالک کائنات ہمیں ذکر کرنے والی زبان عطا فرما مالک ہمیں شکر کرنے والا دل عطا فرما اے مولا کریم ہمیں صبر کرنے والا جسم عطا فرما مالک ہمارے جسموں میں طاقت عطا فرما مالک ہمارے جسموں میں طاقت عطا فرما اے خداوند قدوس ہمارے دلوں کو ہمت نصیب فرما اے مالک کائنات جو اس وقت نکاح کیا گیا اے اللہ اس نکاح میں بے انتہا برکتیں نازل فرما اے اللہ زوجین میں الفت و پیار محبت پیدا فرما مالک دلہا دلہن کے حقوق ادا اپنے اپنے حقوق ادا کرنے کی توفیق ادا فرما اے مالک کائنات دلہا دلہن کو بد نظری سے حفاظت فرما اے خلاق عالم دلہا دلہن کو سکون و اطمینان والی زندگی نصیب فرما اے مالک کائنات اس نکاح کو ذریعہ بنا کر اولاد صالحہ پیدا فرما ایسی اولاد پیدا فرما جو دیندار ہو تقوا والی ہو متقی ہو پرہیزگار ہو سعادت مند اولاد ان کو نصیب فرما اے مالک کائنات زوجین کو آفات سے بلیات سے ہر قسم کے حادثات سے دلہا دلہن کی حفاظت فرما اے مالک کائنات تیرے نیک بندوں کے صدقے میں اس نکاح میں خیر و برکت نازل فرما یا اللہ تیرے مقدس بندوں کے صدقے میں دلہا دلہن کو آفات سے بلیات سے ہر قسم کے حادثات سے ان دونوں کی حفاظت فرما اے باری تعالیٰ
دونوں خاندانوں کے اندر الفت و پیار و محبت پیدا فرما. مالک اس نکاح کو محض اپنے فضل و کرم سے اور اپنے پیارے آقا سرور کائنات فخر موجودات اشرف الانبیاء خیر الورا نور البشر تاجدار ارب و عجم نبی پاک سید الاولین والآخرین جد الحسن والحسین جناب محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے صدقہ روپے مقبول فرما الى اشرف النبی الاکرم صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ واصحابہ اکرام الفاتحہ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. قال الله تعالى في شأن حبيبه نبينا مبشرا ونذيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وسندنا ومأوانا وملجانا ونور عينينا وأشرفنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. اللهم بارك للحاضرين اللهم بارك للحاضرين صل وسلم بارك على رسولنا وحبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته وأولياء ملته وشهداء محبة أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خوشیاں دکھا خوشیاں دکھا خوشیاں دکھا مولا. مبارک ہو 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 مبارک ہو. فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا. فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا. خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے صحرا سجا. خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے صحرا سجا. آج ہے دولہا بنا آج ہے اس کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ. اس کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ. از طفیل غوث و خواجہ از پہ احمد رضا. از طفیل غوث و خواجہ از پہ احمد رضا. مبارک آج ہے دولہا بنا آج ہے دولہا بنا. مبارک دولہا بنا صحرا سجا دولہا بنا صحرا سجا. مبارک ہو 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 مبارک ہو. ان کی زوجایا خدا کرتی رہے پردہ صدا. ان کی زوجایا خدا کرتی رہے پردہ صدا. از طفیل حضرت عثمان غنی باحیا. از طفیل حضرت عثمان غنی باحیا. مبارک آج ہے دولہا بنا آج ہے دولہا بنا. خوشیاں دکھا خوشیاں دکھا خوشیاں دکھا مولا بنا. مبارک ہو مبارک
ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو ان کو خوشیاں دو جہاں میں تو عطا کر کبریا ان کو خوشیاں دو جہاں میں تو عطا کر کبریا کچھ نہ چھائے پہ غم کی رنج کی کالی گھٹا کچھ نہ چھائے ان پہ غم کی رنج کی کالی گھٹا مبارک آج ہے دولا بنا آج ہے دولا بنا مبارک دولا بنا صحرا سجا دولا بنا صحرا سجا مبارک ہو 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 کو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا کردگار تو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا کردگار ان کو جھگڑوں سے بچانا از تو پھیلے چار یار ان کو جھگڑوں سے بچانا از تو پھیلے چار یار آج ہے دولا بنا آج ہے دولا بنا سجا مبارک ہو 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 تو نحوست سے انہیں فیشن کی اے مولا بچا تو نحوست سے انہیں فیشن کی اے مولا بچا سنتوں پر یہ عمل کرتے رہیں یا رب صدا سنتوں پر یہ عمل کرتے رہیں یا رب صدا آج ہے دولا بنا آج ہے دولا بنا مبارک آج ہے دولا سجا آج ہے دولا سجا مبارک ہو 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 نیک اولاد ان کو مولا عافیت سے ہو
عافیت سے ہو عطا نیک اولاد دن کو مولا عافیت سے ہو عطا واسطہ یا رب مدینے کی مبارک خاک کا واسطہ یا رب مدینے کی مبارک خاک کا مبارک آج ہے دولہ بنا آج ہے دولہ بنا مبارک آج ہے دولہ بنا مبارک آج ہے دولہ بنا مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک Bye.
Thank you.
اپنے اپنے پیروں سے جوتی سے حال بعد اب کھڑے ہو جائیں اپنے پیارے نے پیارے نے پیارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام I'm
رسول